نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. آج کی گفتگو کا جو موضوع مجھے دیا گیا وہ ہے کالا جادو. بہت انٹرسٹنگ ٹاپک ہے. جادو تو جادو ہی ہوتا ہے, کالا ہو یا سفید, لیکن آج آپ کو یہ بھی بتاؤں گی کہ کالا جادو کس کو کہتے ہیں اور دوسرا جادو کیا ہوتا ہے. جادو ایک ایسا لفظ ہے کہ جس کے بارے میں ہر ایک نے کچھ نہ کچھ سن رکھا ہوتا ہے, کچھ لوگوں نے ایکسپیرینس بھی کیا ہوتا ہے. تو جادو ہے کیا؟ جادو کا لفظ ایسا ہے کہ جس سے ہر کوئی واقف ہے, کسی نہ کسی شکل میں کہیں نہ کہیں ہم اس کے بارے میں کچھ نہ کچھ سنتے رہتے ہیں. جادو کا لفظ اردو زبان کا لفظ ہے, عربی میں اس کے لیے سحر کا لفظ استعمال ہوتا ہے. سحر جس کا لغوی معنی, لفظی معنی کیا ہے؟ دھوکہ دینا, حیلہ کرنا, حقیقت سے پھیرنا, باطل کو حق کی صورت میں ظاہر کرنا, یا کوئی چیز کسی کے سامنے ایسی ملمہ سازی کر کے پیش کرنا کہ دیکھنے والے حیران اور ششدر ہو جائیں. یعنی کسی چیز کی اصل حقیقت کو چھپا دینا اور اس کے اوپر ایسی ملمہ سازی کرنا کہ وہ دوسرے کو کچھ سے کچھ نظر آئے. مختلف علماء کرام نے جادو کی مختلف تعریفیں کی ہیں, اس کو مختلف طریقے سے ڈیفائن کیا ہے, لیکن سب کی تعریف میں یا سب کی ڈیفینیشن میں ایک بات مشترک ہے, ایک کامن چیز ہے, اور وہ کیا ہے کہ جادو کے اسباب پوشیدہ ہوتے ہیں, چھپے ہوئے ہوتے ہیں, ظاہر نہیں ہوتے, نظر نہیں آتے, سامنے نہیں ہوتے, ہڈن ہوتے, ریزنز نہیں پتا چلتی. جادو میں عام طور پر شیاطین, ارواح خبیثہ یا ستاروں سے مدد مانگی جاتی, دوسرے لفظوں میں غیر اللہ سے مدد مانگی جاتی. اسی لیے جادو شرک اور کفر کے درجے میں پہنچ جاتا ہے. جادو ایک نفسیاتی اثر ہوتا ہے, ایک سائیکولوجیکل انفلوئنس ہوتا ہے, اثر ہوتا ہے جو نفس سے گزر کر جسم کو بھی اسی طرح متاثر کر سکتا ہے جس طرح جسمانی اثرات جسم سے گزر کر نفس کو متاثر کرتے ہیں. مثلا یہ پین ایک جسم رکھتا ہے, مادی چیز ہے, اگر اس مادی چیز کو جسم پر لگایا جائے تو کیا ہوتا ہے, جسم کو جو درد ہوتی ہے یہ صرف درد جسم تک نہیں ہوتی, اگر یہ درد شدید ہو تو آپ ایک ٹرامے سے گزرتے ہیں, آپ کی روح بھی اس سے متاثر ہوتی ہے, آپ کا نفس اس سے متاثر ہوتا ہے. اسی طرح بعض چیزیں جسم پر نہیں روح پر اثر انداز ہوتی ہیں, نفس پر اثر انداز ہوتی ہیں, انسانی جان پر اثر انداز ہوتی ہیں, جو پھر جسم کو بھی متاثر کر دیتی ہیں. اس لیے جادو سے صرف نفسیاتی بیماریاں نہیں بلکہ جسمانی بیماریاں بھی ہونے لگتی ہیں. مثلا خوف ایک نفسیاتی چیز ہے, لیکن خوف کا اثر جسم پر ہوتا ہے نا, رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں, دل دھڑکنے لگتا ہے, رنگ پیلا پڑ جاتا ہے, ہاتھ پاؤں بازو کو ٹھنڈے ہونے لگتے ہیں جب آپ کسی سے ڈرتے ہیں, کسی کے روب میں آتے ہیں. اسی طرح خوشی کے اثرات بھی ہوتے ہیں, جب ہم خوش ہوتے ہیں یا کوئی اچھی چیز دیکھتے ہیں تو اس سے بھی اوور ویلمڈ ہوتے ہیں, اس کے اثرات بھی ہمارے جسم پر ہوتے ہیں. تو جادو جب انسان پر ہوتا ہے تو اس کے جسم اور اس کے حواس اور اس کی روح اور اس کے نفس, یعنی اس کی پوری شخصیت پر کسی نہ کسی طرح کے اثرات ہوتے ہیں, کبھی تھوڑے ہوتے ہیں کبھی زیادہ ہوتے ہیں, لیکن بإذن اللہ اثرات ہوتے ہیں. اگر اللہ تعالیٰ نہ چاہے تو کوئی چیز کسی کو نقصان نہیں دے سکتی, نہ اس کا کوئی اثر ہوتا ہے. مثلا جب کوئی جسمانی بیماری بھی لگتی ہے تو اس کے وائرسز ہر طرح موجود ہوتے ہیں, مثلا فلو پھیلتا ہے یا طاعون پھیلتا ہے یا کوئی اور متعدی مرض پھیلتی ہے, تو یہ تھوڑی ہوتا کہ ہر ایک کو لگ جائے. کس کو لگتی ہے؟ جس کو اللہ چاہتا ہے, اللہ کے اذن سے, اللہ کے حکم سے. ورنہ بعض لوگ مریضوں کے بیچ میں ہوتے ہیں اور انہیں کچھ بھی نہیں ہوتا. اسی طرح آپ دیکھیے کہ جیسے میگنیٹ ہوتا ہے, مقناطیس, اگر آپ اس کو سونے پر رکھیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا, اگر آپ اس کو چاندی پہ رکھیں کوئی فرق نہیں پڑے گا, لیکن اگر آپ اس کو لوہے پہ رکھیں تو لوہا مقناطیس کی طرف کھینچنے لگے گا.
اسی طرح کچھ لوگوں پر جادو کے کلمات یا ان عملیات کا اثر ہوتا ہے اور کچھ پر نہیں ہوتا. اس کے کئی اسباب بیان کیے گئے ہیں کہ کب اثر ہوتا ہے کب نہیں ہوتا, لیکن اصل چیز یاد رکھیے کہ اللہ کا اذن ہوتا ہے. اگر اللہ تمہاری مدد کرے, اللہ حفاظت فرمائے, کوئی چیز نقصان نہیں دے سکتی. اور اگر اللہ تعالیٰ اپنے کسی خاص مصلحت کے تحت, اپنی مشیت کے تحت کسی کے لیے اذن دے, تو پھر کوئی اس کو روک نہیں سکتا. تو اس لیے آج جو کچھ میں آپ کو بتاؤں گی کہ جادو میں کیا ہوتا ہے, کس کس قسم کے اثرات ہوتے ہیں, انسان کیا محسوس کرتا ہے, تو آپ نے وہم کا شکار نہیں ہونا کہ یہاں سے آپ اٹھے تو ہر ایک سوچے کہ ہاں یہ تو مجھے بھی ہوتا ہے اور میرے خیال ہے مجھ پر بھی کوئی جادو ہو چکا ہے. نہیں, ضروری نہیں کہ آپ کو جو کچھ ہوتا ہے وہ کسی جادو کی وجہ سے ہو, وہ کسی اور وجہ سے بھی ہو سکتا ہے. لیکن جادو کی کچھ علامات ہوتی ہیں, اور اگر وہ علامات کسی کے اندر نظر آئیں تو اس کا علاج کرنا چاہیے, کیونکہ یہ بھی ایک مرض ہے دیگر امراض کی طرح. جیسے جسمانی امراض ہوتے ہیں ایسے روحانی امراض ہوتے ہیں, اور کچھ جسمانی اور روحانی دونوں ملے جلے ہوتے ہیں. اس لیے اس کے بارے میں جاننا اس لیے ضروری ہے کہ انسان ہوشیار رہے, حفاظتی تدابیر اختیار کرتا رہے, اللہ کی پناہ میں اپنے آپ کو دے, اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق مضبوط کرے, اور اللہ کے راستے پر جمع رہے. تو انسان جب کسی شر سے آگاہ ہوتا ہے تو اس آگاہی کا مطلب اس شر کی طرف جانا نہیں ہے. وہ اس لیے نہیں ہم سیکھ رہے کہ نعوذ باللہ ہم بھی کسی ایسے کام میں مبتلا ہو جائیں, بلکہ اس لیے تاکہ ہم ایسی حرکات سے دور رہیں اور باز رہیں. جادو برحق ہے, برحق کا مطلب یہ نہیں کہ درست ہے, برحق یہ اس معنی میں نہیں, مطلب یہ ہے کہ جادو کا اثر ہوتا ہے اگر اللہ چاہے. لیکن یہ عقیدہ رکھنا درست نہیں کہ جادو میں کسی کو نقصان پہنچانے کی طاقت موجود ہے, کہ کوئی جادو کے بل پر کسی کو کوئی نقصان دے سکتا ہے. کبھی بھی اس وہم میں نہ پڑے کہ کوئی جادو کر دے گا تو مجھے کچھ ہو جائے گا. ہرگز نہیں, کچھ نہیں ہوگا جب تک اللہ نہ چاہے, کیونکہ اصل طاقت اور اصل اختیار اللہ کے ہاتھ میں ہے, کسی انسان کے ہاتھ میں نہیں, اور خاص طور پر جادوگروں کے ہاتھ میں تو کچھ بھی نہیں. قرآن مجید میں آتا ہے وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى, اور جادوگر کامیاب نہیں ہوتا جہاں سے چاہے آئے. وہ کوئی خدائی فوج نہیں ہے, کوئی طاقتور چیز نہیں ہے, وہ بھی اسی طرح ہی ہے جیسے اور بہت سے شر دنیا میں ہیں, کیونکہ انسان کو امتحان کے لیے پیدا کیا گیا ہے. تو اس امتحان کا ایک حصہ ہے, کیونکہ انسان سوچ سکتا ہے کہ اچھا ایسا ہوتا کیوں ہے, اللہ تعالیٰ اس کو نہ ہونے دے. تو ایسا ہی ہے جیسے زہر موجود ہے, دیگر خطرناک چیزیں موجود ہیں جو انسان کے لیے نقصان دہ ہوتی, بیکٹیریاز ہیں, جراثیم ہیں, لیکن انہی میں خیر بھی ہوتی ہے, اور بعض اوقات وہی چیزیں ہمارے لیے شر بھی ہوتی ہیں. ہر چیز کے اندر کوئی نہ کوئی مثبت پہلو بھی ہوتا ہے اور اس کا منفی پہلو بھی ہوتا ہے. عسى ان تکرہوا شیئا ویجعل اللہ فیہ خیرا کثیرا, ہو سکتا ہے کہ تم ایک چیز کو ناپسند کرو اور اللہ تعالیٰ اسی میں خیر کثیر رکھ دے, اور ہو سکتا ہے ایک چیز ہمیں بہت پسند ہو لیکن ہمارے حق میں, ہمارے دین میں وہ انتہائی نقصان دہ ہو, ہماری آخرت کے اعتبار سے بہت نقصان دہ ہو. تو اس لیے اس کے بارے میں جاننا تو ضروری ہے, لیکن خوف زدہ ہونے کی ضرورت نہیں, وہم کا شکار ہونے کی ضرورت نہیں, اور پریشانی کی بھی ضرورت نہیں. تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ کے محبوب تھے, اللہ کے پیغمبر تھے, سب سے زیادہ ذکر کرنے والے, سب سے زیادہ شکر کرنے والے, سب سے زیادہ نماز پڑھنے والے, سب سے زیادہ صدقہ خیرات کرنے والے, سب سے زیادہ اللہ کے قریبی بندے اور اس کے رسول, لیکن ان پر بھی کچھ اثرات ہو گئے تھے اللہ کے اذن سے. تو ضروری نہیں ہوتا کہ جو شخص اللہ سے دور ہو اس پر ہی اثرات ہوں, ہاں اس پر زیادہ چانسز ہیں. لیکن بعض اوقات ایک انسان اللہ کا مقرب بندہ ہو سکتا ہے لیکن اس پر بھی کچھ اثرات ہو سکتے ہیں اللہ کے اذن سے, لیکن ضروری نہیں کہ ہر ایک پر ہوں. ہمیں کہیں معلوم نہیں پڑتا کہ حضرت ابو بکر پر کوئی ایسے اثرات ہوئے یا حضرت عمر پر ہوئے, نہیں,
لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے امت کو بہت کچھ سکھایا اور وہ بہت سی ایسی تکلیفوں سے گزرے جس سے باقی لوگ نہیں گزرے. پیغمبر سب سے زیادہ اللہ کے قریب ہوتے ہیں اور ان پر سب سے زیادہ آزمائشیں آتی ہیں. ان کے امتحان بہت سخت ہوتے ہیں کیونکہ ان کے لیے اجر بھی بہت بلند ہوتا ہے. تو اس طرح جو لوگ ان کے قریب تر ہوتے ہیں ان پر بھی زیادہ امتحان آتے ہیں. ایسے موقع پر انسان کو صبر کرنا چاہیے اور اللہ کی رضا پر راضی رہنا چاہیے, اللہ کے فیصلوں پر راضی رہنا چاہیے. تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا گیا تھا, اس کا اثر یہ ہوتا تھا کہ آپ خیال فرماتے کہ آپ فلاں کام کر چکے ہیں حالانکہ آپ نے وہ کام نہیں کیا ہوتا تھا. یعنی آپ نے کام نہیں کیا لیکن آپ کے ذہن میں آتا تھا کہ شاید میں نے کر لیا ہے وہ کام. شیطان سوچ میں خلل ڈالتا تھا. تو یہ ایک علامت ہوتی کہ بعض اوقات سوچ کے اندر ایک تبدیلی آنے لگتی. اسی طرح حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر بھی جادو ہوا تھا. جی ہاں, یہ مسند احمد کی حدیث ہے, 24126 اس کا نمبر ہے, اگر آپ دوبارہ کہیں دیکھنا چاہیں. عمرہ کہتی ہیں, جو ان کی شاگرد خاص ہیں, کہ ایک مرتبہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیمار ہو گئیں اور ان کی بیماری کا دورانیہ بہت لمبا ہو گیا. عام طور پر ہوتا نا, انسان بخار ہو, نزلہ ہو, گلا خراب ہو, ہفتہ لگ جاتا ہے, 10 دن لگ جاتا ہے, ٹھیک ہو جاتا ہے. لیکن بعض اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوئی بیماری آتی ہے اور وہ نارمل روٹین سے زیادہ ٹائم لے جاتی, انسان بہت مشکل سے ریکور ہوتا اور بعض اوقات ہوتا ہی نہیں, بہت تاخیر ہو جاتی. تو ان کی بیماری کا دورانیہ بہت لمبا ہو گیا. اسی دوران مدینہ منورہ میں ایک طبیب آیا. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے بھتیجے اس کے پاس گئے اور عائشہ رضی اللہ عنہا کی بیماری کے متعلق پوچھا. اس نے کہا کہ تم جس عورت کی یہ کیفیت بتا رہے ہو, یعنی یہ نہیں بتایا گیا تھا کہ حضرت عائشہ ہی ہیں, بس یہ بتایا کہ کسی خاتون کو اس طرح بیماری. کہا کہ جس عورت کی کیفیت تم یہ بتا رہے ہو اس عورت پر تو جادو کیا گیا ہے, اور پھر یہ تحقیق کرنے پہ پتا چلا کہ باندھی نے, آپ کی لونڈی نے جادو کیا تھا. عام طور پر وہ قریبی لوگ ہی ہوتے ہیں, یا گھر کے ملازم, یا بعض اوقات جو قریب میں ایسے لوگ جن کو ایکسس ہوتا ہے, مثلا انسان کے بالوں پہ یا ناخنوں پہ یا اور چیزوں پہ. تو اس سے جب تحقیق کی گئی تو اس نے اقرار کر لیا. اس نے کہا ہاں میں نے کیا تھا, میں چاہتی تھی کہ آپ فوت ہو جائیں تو میں آزاد ہو جاؤں, کیونکہ عائشہ رضی اللہ عنہا نے اس باندھی سے کہہ رکھا تھا کہ میرے مرنے کے بعد تم آزاد ہو جاؤ گی. عائشہ رضی اللہ عنہا نے حقیقت کے سامنے آنے پر فرمایا, اس باندھی کو عرب میں سب سے طاقتور لوگوں کے ہاتھ بیچ دو اور اس کی قیمت اس جیسی ایک باندھی پر خرچ کر دو, یعنی کسی اور کو آزاد کر دو, لیکن اب اس کو آزادی نہیں ملے گی. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ بعض اوقات حسد میں یا کسی مفاد کی خاطر یا ایسے ہی کسی دشمنی کی وجہ سے لوگ دوسرے کو تکلیف دینے کے لیے ایسے اعمال کرتے ہیں. اسی طرح بعض اوقات شیطان انسان کو ستاتا ہے. وہ بچوں کو بھی نہیں چھوڑتا, وہ بڑوں کو بھی نہیں چھوڑتا, وہ ہر ایک کے پیچھے. اور بعض اوقات جب انسان اللہ کے راستے پہ آنے لگتا ہے تو ایک نہیں کئی شیطان پیچھے لگ جاتے ہیں, شیطانوں کے لشکر پیچھے لگ جاتے ہیں اور مختلف طرح سے ستاتے ہیں. سنن ابن ماجہ کی ایک حدیث ہے, عثمان بن ابی العاص کہتے ہیں, عثمان بن ابی العاص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے نماز میں ایسی صورت حال پیش آتی کہ مجھے یاد نہیں رہتا کہ میں نماز میں کیا پڑھ رہا ہوں. بہت کانسنٹریشن کی کوشش کرتا ہوں لیکن خلل ہوتا رہتا ہے. اب ویسے ہر ایک کے ساتھ ہوتا ہے, لیکن جب یہ علامت شدید ہو جائے کہ کچھ بھی سمجھ نہ آئے, بالکل انسان بکھلایا رہے, یعنی ایک وہ ہوتی نا جو ایک نارمل کیفیت ہوتی ہے, آپ کانسنٹریٹ کرتے ہیں آدھی رکعت میں کرتے ہیں اور ایک دم شیطان اچک کے لے جاتا ہے, پھر پلٹ آتے ہیں پھر. لیکن ایک یہ ہے کہ جیسے کہ بکھلا جاتا ہے انسان اور کچھ سمجھ نہیں آتی, تو ان کی کیفیت زیادہ تھی. آپ نے فرمایا یہ شیطان کا اثر, میرے قریب آؤ. میں آپ کے قریب ہوا اور پنجوں کے بل بیٹھ گیا, یعنی اکڑ. آپ نے میرے سینے پر ہاتھ مارا اور میرے منہ پہ تھتکارا, یعنی کچھ پڑھ کے, یعنی جھاڑا ان کو, اور فرمایا اے اللہ کے دشمن نکل جا. آپ نے 3 بار ایسا کیا, پھر فرمایا اپنے کام پہ چلے جاؤ. عثمان فرماتے ہیں میری عمر گواہ ہے, یعنی
اب تک جب تک میں زندہ ہوں یعنی تھرو آؤٹ مائی لائف کہنے کا ایک انداز ہے کہ اس کے بعد شیطان نے مجھے پریشان نہیں کیا، وہ نکل گیا۔ تو یہ اس طرح کے بھی بعض اوقات اثرات ہوتے ہیں، تو اس میں بس سمپل سا علاج ہے، اور یہ علاج بہت آزمودہ ہے۔ بعض اوقات آپ دیکھیں گے کہ چھوٹے بچے بے وجہ رونا شروع کر دیتے ہیں اور روئے چلے جاتے ہیں، آپ ان کو دنیا کی ہر وہ چیز دیتے جس سے وہ بہل جاتے، لیکن وہ نہیں بہلتے۔ اسی لیے حکم دیا گیا نا کہ مغرب کے بعد جب سورج ڈوب جائے تو بچوں کو باہر نہیں نکلنے دو۔ کیوں؟ خود ہمارا دین ہمیں بتاتا ہے کہ اس وقت شیاطین زمین پر پھیل جاتے ہیں، تو بچوں کو نہیں نکلنے دو، کیونکہ بچے چھوٹے ہوتے ہیں، کمزور ہوتے ہیں، اور جنات اور شیاطین کمزوروں پر زیادہ اثر کرتے ہیں، ان کے پیچھے ہو جاتے ہیں۔ اب کیا کرنا چاہیے؟ کرنا یہ چاہیے کہ آپ ماں کی حیثیت میں اپنے دل کو پہلے مضبوط کریں، آیت الکرسی پڑھ کے اس کے بعد آپ وہی سورتیں جن کو موعظتین کہا جاتا ہے وہ پڑھ کے آپ تھتکاریں یعنی پھونک مار دیں اور منہ سے بول کے کہیں چلے جاؤ یہاں سے، جو بھی ہو چلے جاؤ یہاں سے، پوری قوت کے، خود نہیں ڈرنا کہ آپ بھی ہوش ہوئے پڑے ہیں، اور انشاءاللہ آپ اس میں فائدہ دیکھیں گے۔ کسی بابے کے پاس جانے کی نہیں ضرورت، آپ اس کی اماں ہیں، آپ نے ہی دم کرنا ہے، کہیں اور نہیں جانا۔ بہرحال یہ یاد رہے کہ جادو جو ہے یہ کفر ہے۔ قرآن مجید میں سورۃ البقرہ میں آیت نمبر 102 ہے، اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ۔ اور یہ یہود تورات کی بجائے اس چیز کے پیچھے پڑ گئے یعنی جنتر منتر کے، جو سلیمان کے دور حکومت میں شیاطین پڑھا کرتے تھے۔ سلیمان علیہ السلام نے ایسا کفر کبھی نہیں کیا، بلکہ کفر تو وہ شیطان لوگ کرتے تھے جو لوگوں کو جادو سکھاتے تھے۔ نیز یہ یہود اس چیز کے بھی پیچھے پڑ گئے جو بابل میں، عراق کا ایک شہر ہے، ہاروت اور ماروت دو فرشتوں پر اتاری گئی تھی۔ یہ فرشتے کسی کو کچھ نہ سکھاتے تھے جب تک یہ نہ کہہ لیتے کہ ہم تو تمہارے لیے آزمائش ہیں، سو تم کافر نہ بنو، فلا تکفر، کفر نہ کرو۔ پھر بھی یہ لوگ ان سے ایسی باتیں سیکھتے جن سے وہ مرد اور اس کی بیوی کے درمیان جدائی ڈال سکیں، حالانکہ وہ اللہ کے حکم کے بغیر کسی کو بھی نقصان نہیں پہنچا سکتے تھے، اور باتیں بھی ایسی سیکھتے جو انہیں دکھ ہی دیں، فائدہ نہ دیں۔ اور وہ یہ بات بھی خوب جانتے تھے کہ جو ایسی باتوں کا خریدار بنے گا اس کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں۔ کتنی بری چیز تھی جسے انہوں نے اپنی جانوں کے عوض خریدا، کاش وہ اس بات کو جانتے ہوتے۔ تو اس سائز سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جادو کا کھیل کھیلا جاتا ہے، شیاطین کی مدد سے ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے اہل کتاب کے امتحان کے لیے دو فرشتے اتار کر ان کے ذریعے بھی لوگوں کو سکھایا، جبکہ وہ خود بتا دیتے تھے کہ ہم آزمائش ہیں، لیکن لوگ پرواہ نہیں کرتے تھے کہ اللہ کا حکم کیا ہے۔ اللہ کا حکم پیٹ پیچھے پھینک کر جادو سیکھنے میں لگ جاتے۔ وہ کہتے تھے کہ کفر نہ کرو۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جادو کا سیکھنا سکھانا شیطانی اور کفریہ کام ہے، جو ایسا کرتا ہے وہ کفر کا ارتکاب کر لیتا ہے۔ پھر یہ کہ جادو کا پہلا ہدف کیا ہوتا ہے؟ شوہر بیوی کے درمیان جدائی ڈالنا۔ لیکن یاد رکھیے کہ جب تک اللہ نہ چاہے ایسے کوئی کر نہیں سکتا، اور آیت کے آخر سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جادو کا سیکھنا اور سکھانا سراسر نقصان کا باعث ہے، نفع کا باعث نہیں۔ انسان اس کے بدلے میں اپنی جان کو بیچ ڈالتا ہے، یعنی ہمیشہ کے لیے جہنم کا خریدار بن جاتا ہے، اپنی آخرت برباد کر کے دوسروں کی دنیا خراب کرتا ہے۔
تو کتنا مہنگا سودا ہے جو وہ کر رہا ہوتا ہے. یہود کے ہاں جادو مشہور تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی انہوں نے ہی کیا تھا. اللہ سبحانہ وتعالی قرآن مجید میں فرماتے ہیں سورۃ النساء آیت 51 میں، الم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب یؤمنون بالجبت والطاغوت، کیا تم نے ان لوگوں کی حالت پر بھی غور کیا جنہیں کتاب کا کچھ علم دیا گیا، وہ جادو اور شیطان پر ایمان رکھتے ہیں. یؤمنون بالجبت والطاغوت، کہ وہ ایسی خرافات کے پیچھے ایک طرف کتاب کا علم رکھتے ہیں اور دوسری طرف یہ خرافات کرتے ہیں. تو اس لیے آج کے دور میں مسلمانوں کے اندر بھی ان کے اتباع میں یہی عادت آ گئی کہ بہت سے دیندار حضرات جو کہ بہت نیکی کا کام بھی کرتے ہیں اور نماز روزہ بھی کرتے ہیں اور شرعی حلیہ بھی بنا رکھا ہوتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایسے عملیات بھی کر رہے ہوتے ہیں. تو اس سے پرہیز کرنے کی ضرورت ہے، اس سے بچنے کی ضرورت ہے. کیوں؟ اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جادو کرنے اور کروانے والے کا آپ سے کوئی تعلق نہیں، آپ نے اپنی امت سے اس کو خارج قرار دیا. فرمایا لیس منا من سحر او سحر لہ، سلسلۃ الاحادیث سے صحیح ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جادو کرنے اور کروانے والا، کرنے یعنی خود جو عامل ہے اور کروانے والا جس کے لیے عمل ہو رہا ہے، یعنی جو شخص گیا ہے کسی جادوگر کے پاس، اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں، وہ ہم میں سے نہیں. لیس منا یعنی امت مسلمہ کے شعار میں سے یہ بات نہیں ہے، انتہائی نقصان دہ چیز ہے، یہ مسلمان کی پہچان نہیں. صحیح بخاری میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اجتنب الموبقات، ہلاک کرنے والی چیزوں سے بچو، اور وہ کیا ہے؟ الشرک باللہ والسحر، وہ ہے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک قرار دینا اور جادو کرنا. یہ سات ان گناہوں میں سے ہیں جو انسان کو ہلاک کرنے والے، برباد کرنے والے ہیں. ایک اور حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ جادو پر ایمان لانے والا جنت میں داخل نہ ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عادی شرابی یعنی جو عادتاً شراب پیتا ہے، جادو پر ایمان رکھنے والا اور قطع رحمی کرنے والا جنت میں داخل نہ ہوگا. یعنی اس کو دیگر کبیرہ گناہوں کے ساتھ ملا گیا. اور اس کی سزا کیا بتائی؟ نجالہ بن عبدہ کہتے ہیں حضرت عمر نے ہمیں لکھا کہ اقتلوا کل ساحر فقتلنا فی یوم ثلاثۃ سواحر. سنن ابی داؤد کی روایت ہے کہ ہر جادوگر کو قتل کر دو، حضرت عمر کی یہ رائے ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے 3 جادوگروں کو قتل کیا، یعنی ایسے عاملوں کا. تو آپ دیکھیے کہ یہ کرتے کیا ہیں یہ عامل، عامل کی پہچان کیسے کی جائے؟ جادو کی سب سے بڑی علامت گرا لگانا ہوتا، کسی دھاگے میں تار میں جب کوئی گرا لگا کے کچھ پڑے تو سمجھو یہ جادو کر رہا ہے، چاہے وہ گھر کے اندر ہو یا گلی میں بیٹھا ہو یا کسی کاروبار میں لگا ہوا ہو، چاہے کوئی کتنا بھی بڑا حافظ، عالم، معلم، مولوی صاحب، پیر صاحب، کوئی بھی ہو، لیکن اگر وہ دھاگے میں گرا لگا کے کچھ پڑھ رہے ہیں تو یہ جادو کا عمل کر رہے ہیں. یہ سب سے پہلی پہچان. کوئی شخص اگر آپ کا علاج اس طرح کرنا چاہے تو فوراً وہاں سے اٹھ جائیے اور وہ دھاگا کاٹ دیجئے. کوئی لا کے بھی آپ کو دے، قطعاً اس دھاگے کو استعمال نہیں کیجئے، کیونکہ یہی جادو کرنا ہے اور یہی کفریا کام. پھر اسی طرح بعض اوقات کچھ پڑھ کے پھونکتے ہیں، کچھ الفاظ ہوتے ہیں جن کو بولتے ہیں، اور کئی دفعہ وہ سمجھ نہیں آتے، وہ عربی کے نہیں ہوتے، کوئی ایسے شیاطین کو پکار رہے ہوتے ہیں، جنوں کے نام وغیرہ ہوتے ہیں. بعض اوقات لکھتے ہیں، بعض اوقات پڑھ کر ہوا میں پھونکتے، بعض اوقات کسی کھانے میں کوئی چیز ملا دیتے، کسی کھانے پہ پڑھ دیتے اور اس مطلوبہ شخص جس پر جادو مقصود ہوتا ہے اس کو کھلا دیتے. تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ اس شخص کے جسم، دل اور عقل پر وہ چیزیں اثر انداز ہونے لگتی ہیں اگر اللہ کا اذن ہو جائے. ہوتے الفاظ ہی ہیں لیکن وہ الفاظ اثر کرتے. اچھا الفاظ کیسے اثر کرتے؟ مثلا اگر آپ کو کوئی گالی دے تو اثر ہوتا ہے، کوئی تعریف کرے تو اثر ہوتا ہے، کوئی محبت سے بات کرے تو اثر ہوتا ہے، اور کوئی غصے سے بات کرے، چیخ کے بات کرے تو بھی اثر ہوتا ہے نا. تو بس یہ بھی تو الفاظ ہی ہوتے ہیں نا. بعض شعر جادو اثر رکھتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ان من البیان لسحر، بعض بیان، بعض شعر جادو اثر رکھتے ہیں. لیکن عام طور پر جادو 2 طرح کا ہوتا ہے. عام جادو جو تعویذوں کے ذریعے، یعنی کچھ لکھ کر وہ کاغذ میں بند کر کے کسی چیز میں اور پیک کر کے دے دیتے ہیں کہ گلے میں لٹکا لو
یا جا کے دبا دو کسی چیز کے نیچے یا رکھ دو اور اس میں کوئی لکیریں وغیرہ ڈالی ہوتی ہیں, اوٹ پٹانگ نام یا الٹا کچھ قرآن لکھا ہوتا ہے, یا یہ جنتر منتر کچھ پڑھتے ہیں, کیونکہ اور اقوام بھی کرتی ہیں دنیا کی, تقریباً ہر قوم کے اندر اس قسم کی خرافات موجود ہیں. یہ عام جادو. لیکن جس کو کالا جادو کہا جاتا ہے, اور جو مجھے ٹاپک دیا گیا کالا جادو کے نام سے, وہ کیا ہوتا ہے, کیونکہ مجھے بھی تجسس ہوا کہ وائی ناٹ اونلی میجک, بلیک میجک کیوں, تو فرق کیا ہے؟ تو کالا جادو وہ ہوتا ہے جس میں نجاست سے قرآنی آیات لکھی جاتی ہیں, حیض کے خون سے, پیشاب سے اور اس قسم کی گندی چیزوں سے, یا ان آیات کو الٹا لکھا جاتا ہے اور دیگر حرام کام کیے جاتے ہیں. شیاطین کو خوش کرنے کے لیے بعض اوقات قرآن پاک کو پاؤں کے نیچے روندا جاتا ہے اور بہت ہی غلط قسم کی حرکات کی جاتی ہیں. اس لیے یہ سخت قسم کا جادو ہوتا ہے اور اس کا کرنے والا یقیناً کافر ہوتا ہے, کیونکہ وہ شیطانوں سے مدد لیتا ہے, وہ کام کرتا ہے جس سے شیطان خوش ہو. بعض اوقات کسی انسان کا قتل تک کر دیا جاتا ہے, کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ بچے کے گردے نکال کے لاؤ یا کسی کا دل نکال کے لاؤ, پھر اس دل کے اندر وہ چیز رکھتے ہیں اور اس کو بند کر کے دفن کرتے ہیں. اچھا, بعض اوقات وضو کے بغیر نماز پڑھتے ہیں جادوگر, اللہ کا نام لیے بغیر جانور ذبح کرتے ہیں, بعض اوقات اور بھی حرام کام کرتے ہیں جن کا ذکر کرنا بھی زبان خراب کرنے والی بات ہے, لیکن آپ کو سمجھ تو آ گئی ہے. ہر الٹا غلط کام جس سے شیطان خوش ہو جائے. انسان جتنا بڑا گناہ کرے شیطان اتنا زیادہ خوش ہوتا ہے, تو وہ شیطان کو خوش کر لیتے, شیطان ان کے تابع ہو جاتے ہیں, ان کو وہ اپنے کنٹرول میں لے لیتے, پھر وہ ان کا ہر حکم مانتے ہیں, پھر وہ ان کے لیے مختلف کام انجام دیتے ہیں. تو اس لیے کبھی بھول کر بھی کسی عامل کے پاس نہ جائیں, کچھ معلوم نہیں کہ وہ کیا کر رہا ہو پیچھے سے, اور وہ خود تو کفر کر ہی رہا ہے. تو حدیث میں کیا آتا ہے, کرنے والا بھی اور جس کے لیے کیا جا رہا ہے, یعنی جس نے آ کے مطالبہ کیا کہ ہمارے لیے کچھ کر دو, وہ برابر ہیں, ان دونوں کا ہی پھر دین سے تعلق کوئی نہیں. جادو عام طور پہ کیوں کروایا جاتا ہے؟ ایک جادو ہوتا ہے سحر تفریق, جدائی ڈالنے کے لیے. سب سے پہلے تو میاں بیوی میں, پھر دوستوں میں, ماں بیٹے میں, بہن بھائیوں میں, رشتے داروں میں, خاندانوں میں, دو کاروباری پارٹنرز میں. بعض اوقات دیکھا نا کہ پارٹنرشپ سے کاروبار بہت آگے جا رہا ہے, تو ان کے درمیان لڑائیاں ڈلوانے کے لیے. اسی طرح سحر محبت, کسی کے دل میں اپنی محبت ڈالنے کے لیے, مثلا کسی عورت کے لیے, مرد کے لیے, کسی بھی شخص کے. پھر سحر تخیل, جو وہم ڈال دیا جاتا ہے. کئی لوگ آپ نے دیکھا ہوگا ہاتھ دھوئے ہی چلے جاتے ہیں, ان کو لگتا ہی نہیں کبھی وہ پاک ہوئے, وہ وضو ہی کرے چلے جاتے ہیں. نہاتے ہیں تو گھنٹوں نہاتے رہتے ہیں, واش روم سے نہیں باہر نکلتے. تو باتھ روم جو ہے یا ٹوائلٹ جو ہے انتہائی گندی جگہ ہے, اس میں انسان کو بس ضرورت کا ہی ٹائم لگانا چاہیے اور فوراً باہر آنا چاہیے. عموماً شیاطین ایسی جگہوں پر ہوتے ہیں, تو اس میں انسان کو نہیں ہونا چاہیے, یعنی کہ وہاں سے بچنا چاہیے, گندی جگہوں سے, جسمانی گندگی سے بھی بچنا چاہیے, کیونکہ شیاطین کو گندگی پسند ہے. تو وہ پھر عموماً ایک وہم سا انسان کو ہو جاتا ہے, انسان شکی ہو جاتا ہے, ہر ایک پہ شک, ہر ایک کے اندر سے فالٹ ڈھونڈنا. پھر سحر جنون ہوتا ہے, انسان پاگلوں جیسی حرکتیں کرنے لگتا ہے, دماغ مفلوج ہو کے رہ جاتا ہے, کوئی عقل کی بات نہیں کرتا انسان. اسی طرح سحر خمول, سستی میں مبتلا کرنے والا, ہر وقت ایک لتھارجی, کاہلی, نماز کو دل نہیں کرتا, قرآن پڑھنا ایک مصیبت لگتا ہے, اور کوئی بھی نیکی کا کام بہت ہی مشکل. بعض وقت لوگ کہتے ہیں نا کہ ہم سے تو لفظ نہیں منہ سے نکلتا, پڑا ہی نہیں جاتا, کیا کریں. کبھی کہا نا ان کو بھی اگر ایسی کیفیت ہے تو اللہ کی پناہ میں آؤ, کہتے کیا کریں, منہ سے نہیں نکلتا, دل ہی نہیں چاہتا. پھر سحر ہواتف, چیخو پکار میں مبتلا کرنے والا, کہ جس پہ وہ ہوتا ہے وہ چیختا ہے, چلاتا ہے, چھوٹی چھوٹی بات پہ حد سے زیادہ غصے میں آ جاتا ہے, توڑ پھوڑ اور ایک مجنون کسی کیفیت ہو جاتی. بعض اوقات سحر امراض, جیسے مرغی کی کیفیت یا مختلف اور بیماریوں کی شکل میں. پھر سحر استحاضہ, استحاضہ کی بیماری, جیسے حدیث میں بھی آتا نا کہ یہ تو شیطان کی ایک ٹھوکا ہے, تاکہ انسان کبھی یہ سوچے میں پاک ہی نہیں ہوں تو میری کیا نماز, نماز میں خشوع خضوع ہی نہیں, تو نماز میں خشوع خضوع تو انسان کی کامیابی کی علامت ہے, اور اگر اس میں خلل آتا ہے تو یہ شیطان کا وار ہوتا ہے. تو دشمنی یا حسد ہوتا ہے بعض اوقات کہ کسی کے ساتھ بنتی نہیں, اور بعض اوقات رشتوں میں خلل ڈالنے کے لیے.
اب یہ ہوتا ہے کہ جب ایسے کوئی اثرات انسان پر ہوتے ہیں تو اس کی جو ایک نارمل عادت ہوتی ہے کہ بہت ہمبل ہے، با اخلاق ہے اور محبت کرنے والا ہے، مثلا شوہر ہے یا باپ ہے، تو وہ الٹی الٹی حرکتیں کرنے لگتا ہے، بچوں پہ غصہ کرنے لگتا ہے، اریٹیٹڈ، چڑچڑاپن اور عبادات سے دلچسپی نہیں، بعضوں کا جسم کے کسی خاص حصے میں درد شروع ہو جاتا ہے بلا وجہ، سارے ٹیسٹ کرائے جاتے ہیں، میڈیکلی کوئی ریزن نظر نہیں آتی، سمجھ نہیں آتی، بعضوں کا ڈراؤنے خواب آنے لگتے ہیں اور انسان کو ایسی بھیانک چیزیں نظر آتی ہیں کہ وہ سو نہیں پاتا، بعض اوقات خون کے چھینٹے نظر آتے ہیں، کبھی طے شدہ کپڑوں کو کاٹا جاتا ہے، اس میں کٹ کے نشان ہوتے ہیں، جیسے مثلا قمیض طے کر کے رکھی تو جو ہارٹ کی جگہ ہے اس کے اوپر جیسے کسی نے یوں لگتا ہے جیسے کسی نے چھری مار کے یا کوئی کینچی کی نوک مار کے اس جگہ کو کاٹا ہے۔ بعض اوقات خاوند یا بیوی ایک دوسرے کو بہت بدنما نظر آتے ہیں، یعنی کہ نفرت آتی ہے، ان کی شکل اچھی نہیں لگتی، حالانکہ وہی شخص دوسروں کو اچھا لگ رہا ہوتا ہے مگر بیوی یا شوہر کو، وہ آپس میں ایک دوسرے کو ان کو بالکل ان کا دل اٹھ جاتا ہے، حتیٰ کہ جو ان کا جسمانی تعلق ہوتا ہے اس میں سخت مشکل پیش آتی، بعض اوقات اولاد کی بندش کے لیے کیا جاتا ہے، بعض اوقات جسمانی تعلق کی بندش کے لیے، تو یہ ساری چیزیں علامات ہوتی ہیں جو نظر آنے لگتی ہیں۔ لیکن بعض اوقات بیماریاں بھی ہوتی ہیں، ویسے اثرات نہیں بھی ہو سکتے، لیکن اگر پہلے انسان نارمل ہو اور یک یک یہ تبدیلیاں آ جائیں تو پھر انسان ایسی چیزوں کا علاج کرے۔ لیکن اگر ایک شخص شروع سے بچپن سے بد مزاج ہے، بد اخلاق ہے، اکڑ ہے، وہ اس کے مزاج کا حصہ ہے، لیکن ایک شخص عادت نہیں، مزاج میں نہیں، ٹھیک ہے، اچانک ہی کچھ ہو گیا، اس کو نظریں پھیر لی اس نے اور وہ کچھ سے کچھ ہو گئی اس کی عادتیں، تو پھر الرٹ ہونے کی ضرورت ہے کہ مسئلہ کیا ہے۔ تو بعض اوقات بچوں کے اندر تنہائی کی عادت ہو جاتی ہے، نہ ماں باپ سے ملتے ہیں، نہ بات کرتے ہیں، گم سم، نہ رشتہ داروں سے ملتے ہیں، نہ باہر جاتے ہیں، سب کچھ چھوڑ کے بیٹھ جاتے ہیں، پڑھائی لکھائی بھی چھوڑ کے بیٹھ جاتے ہیں۔ اب جب ایسی کوئی کیفیت ہو تو انسان کو کسی اور کے پاس جانے کی ضرورت نہیں، دوا کرے، علاج کرے، حدیث میں آتا ہے نا لکل داء دوا، ہر بیماری کا علاج موجود ہے، یہ بالکل سچی بات ہے۔ جب کسی مریض کو صحیح دوا پہنچتی ہے تو وہ باذن اللہ ٹھیک ہو جاتا ہے، اور اللہ کا حکم ہوتا ہے کب تک کس نے بیمار رہنا۔ ایوب علیہ السلام کی آزمائش کو آپ دیکھیں، کئی سال تک وہ بیمار رہے، پھر ٹھیک ہو گئے اور پہلے سے بھی زیادہ ان کو نعمتیں ملی، تو مایوس کبھی نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ کا حکم ہوگا تو ایک کن کہنے کی دیر ہے، انسان شفا یاب ہو جائے گا اور دوائیں بھی اثر کریں گی۔ اس میں جو انسان کا بہت بڑا امتحان ہوتا ہے وہ اس کے عقیدے کا امتحان ہوتا ہے، اب اللہ پر کتنا توکل ہے، اللہ سے انسان کتنا جڑتا ہے، اللہ سے کیا مانگتا ہے اور غیروں کی طرف کتنا جاتا ہے۔ یہ شدید قسم کی وہ زلزلو زلزال شدیدہ ہو جاتا ہے بعض اوقات، کیونکہ انسان خود نہ بھی جانا چاہے کسی غلط رستے پر تو دوسرے آ کے کہتے ہیں کہ دیکھو تم مر جاؤ گے، تم چلو فلاں کے پاس، وہ فلاں گیا تھا، اور عجیب و غریب قصے کہانیاں سناتے ہیں، اس کے پاس علاج کرایا تو وہ ٹھیک ہو گیا، اور اس کے پاس گیا تو وہاں سے شفا ہو گئی۔ ٹھیک ہے، بعض اوقات انسان کو خود نہیں پتا ہوتا تو کسی سے مشورہ کیا جا سکتا ہے، لیکن یاد رکھیے کہ اگر کوئی ایسا عامل ہے کہ جو گرا لگا رہا ہو، بھوکے مار رہا ہو، یا بعض لوگ تالے کو لاک کر دیتے ہیں پڑھ کے، بعض اور خرافات کرتے ہیں، تو اس قسم کی چیزیں جو ہیں اس سے بچنے کی ضرورت۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ نجاست اس کا ایک بڑا سبب ہوتی ہے کہ انسان استنجا ٹھیک نہیں کرتا، یا انڈر آرمز اور انڈر لیگز بال نہیں صاف کرتا اور وہ گندگی کا مجموعہ بن جاتے ہیں، بعض لوگوں کے پسینے میں بڑی بو ہوتی ہے، منہ سے بو آتی ہے اور اس کا کوئی علاج نہیں کرتے، بعض لوگ نہاتے نہیں ہیں اور ان کے جسم سے ایک عجیب سی سڑاند آتی ہے، تو یہ بھی سبب بنتے ہیں جادو یا کسی بھی ایسی تکلیف کے آنے کا۔ اس لیے سب سے پہلے تو اللہ پہ پکا توکل اور یقین رکھیں، اس کے بعد اپنی اصلاح کریں، اور وہ کیا ہے کہ اپنے سے ہر نجاست اور گندگی کو دور کریں، چھوٹی ہے یا بڑی، کیونکہ سستی، کاہلی، لاپرواہی، اپنے کپڑوں کو صحیح طرح صاف نہ کرنا، جسم کو صاف نہ کرنا، دانتوں کو صاف نہ کرنا، تو یہ ساری چیزیں پھر دعوت دیتی ہیں بہت سی خرابیوں کو۔ تو کرنا پھر کیا ہے؟ سب سے پہلے تو اللہ کو پکارنا ہے، پھر طہارت کا انتظام کرنا ہے، عبادات کی پابندی کرنا ہے۔ مثلا جو شخص صبح کی نماز پڑھتا ہے وہ اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے،
صبح شام کے اذکار کی پابندی کرنا ہے، جو ایاک نستعین ایک کتاب ہے اس کے اندر ساری دعاؤں کو اسی وجہ سے جمع کر لیا گیا تھا. کثرت سے اللہ کا ذکر کرنا، استغفار کرنا کہ ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، جو مصیبت تم کو آئی تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی کا نتیجہ ہے، اور اللہ تعالیٰ تو بہت سے قصوروں کو معاف بھی کر دیتا ہے. پھر یہ ہے کہ عبادات میں دوام ہونا چاہیے. ایک اور چیز جس کے ذریعے شیاطین آتے ہیں وہ تصاویر وغیرہ ہیں، اور رحمت کے فرشتے وہاں سے چلے جاتے ہیں اور شیطان آتے ہیں، تو گھروں میں جو تصویریں لٹکائی جاتی ہیں ان کو اٹھانا لازم ہے. اسی طرح گھر کے اندر کتا نہیں رکھنا چاہیے، باہر ہو تو حفاظت کے لیے وہ اور بات ہے، لیکن گھر کے اندر نہ ہو کتا. اور ویسے بھی کتا رکھنے سے ایک کی رات برابر اس کے اجر ضائع ہوتے رہتے ہیں. کرنا کیا نہیں، عامل کے پاس نہیں جانا، کیونکہ جادو کا علاج جادو سے نہیں کروانا، یہ جادو کا توڑ جادو سے نہیں. اچھا وہ کون ہوتے ہیں جو جادو سے توڑ کرتے ہیں؟ جو معالج مریض سے اس کی ماں کا نام پوچھے وہ نہیں ٹھیک، اس سے نہیں علاج کرانا. یا مریض کا استعمال شدہ کپڑا منگوائے، ٹھیک نہیں. کوئی جانور مانگے اتنا گوشت لاؤ یا بکرا دو اور اس کا خون ملے، یا اس سے کوئی عمل کرے، اسے غیر آباد جگہ پہ پھکوائے کہ چھت پہ ڈالو بوٹیاں، کیوں جنات وغیرہ کو وہ کھلواتے ہیں. ایسا منتر پڑھے جو سمجھ نہیں آتا، اس سے بھی بچنا ہے. پتہ چلے کیا پڑھ رہے ہیں، قرآن کی آیات پڑھ رہے ہیں ٹھیک ہے، لیکن اگر کوئی اور زبان سے بول رہے ہیں جو ہمیں سمجھ ہی نہیں آ رہی کیا کہہ رہے ہیں، تو یہ اٹھ جائے وہاں سے. مریض کو ایسا تعویذ دے جس میں مربع کی شکل کے ڈبے بنے ہوئے، چکور وہ نہیں ہوتے مربع اسکوئر، اور ان ڈبوں میں چند حروف یا نمبر زارہ لکھے ہوں، یا تعویذ لٹکانے کے لیے دے، لٹکانے والی چیز نہ لے، یا پکی ہوئی مٹی کی پلیٹ میں چند حرف لکھ کر دے اور اس برتن کا پانی پینے کو کہے، یا مریض کو حکم دے کہ لوگوں سے الگ تھلگ ہو کے ایک مقرر وقت کے لیے کسی کمرے میں چلا جائے جہاں سورج کی روشنی نہ آتی ہو، بالکل اندھیرے میں جا کے بیٹھو اور یہ کرو، کوئی خاص عمل وہ بھی نہیں کرنا. پھر اسی طرح کبھی وہ مریض کو کہے کہ اتنے دن پانی کو نہیں ہاتھ لگانا، کیونکہ طہارت ہوتی ہے نا پانی سے، تو یہ گندا رہے مریض تاکہ اور اثر ہو. یا مریض کو کچھ چیزیں دفن کرنے کے لیے دے کہ جا کے یہ چیز زمین کے اندر جا کے دبا دو، دفن کر دو لکھی ہوئی یا کچھ. مریض کو مختلف چیزوں کی دھونی دے، وہ ہوتا نا کچھ جلا کے اور پھر وہ اس کے ارد گرد کوئی دھواں چھوڑتے ہیں اور اس طرح کے کام کرتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کوئی کام نہیں کیا تھا. کریں کیا؟ دو چیزیں ہیں، شرعی دم اور طب نبوی، اور اگر جسمانی تکلیف ہے تو اس کا دوائی وغیرہ علاج. سب سے پہلے جادو کا جو اثر ہے اسے جادو نکال کے زائل کیا جائے. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا تھا، حکم دیا تھا نا کہ اس کنویں میں جہاں وہ دبایا گیا تھا آپ کے بالوں کے اندر جو بھی کچھ اس، یعنی اس پہ جو بھی گرا لگا کے، تو وہ ایک بے ریزروان کنواں تھا، اس کے پتھر کے نیچے رکھا گیا تھا، تو اس کو آپ نے نکلوایا تھا. تو جب پتا چل جائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ میرے سامنے لیا، کس نے کیا، مجھے دکھا دے، مجھے بتا دے، اللہ تعالیٰ بتائے گا آپ، اور پھر آپ اس کو نکالیں. تو کسی بھی خاص ذریعے سے جب پتہ چلے تو اس کو نکالا جائے. عبداللہ بن باز کہتے ہیں حت الامکان جادو کی جگہ کا پتہ چلانے کی کوشش کی جائے، خاص زمین میں ہو یا پہاڑ یا کسی اور جگہ، جب اس کا علم ہو جائے تو اسے نکال کر تلف کر دیا جائے، اس طرح جادو باطل ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا. اگر یہ پتہ نہ ہو کہ چیز کہاں ہے تو اللہ تعالیٰ سے گریہ زاری کر کے دعا کی جائے کہ اللہ تعالیٰ اس کو نکال دے. قرآن پاک کے ذریعے علاج، قرآن مجید میں آتا ہے وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، اور ہم قرآن کے ذریعے سے وہ چیز نازل کرتے ہیں جو مومنوں کے لیے شفا اور رحمت ہے. اس لیے قرآن مجید کی آیات پڑھ کر مریض کا علاج کیا جا سکتا ہے. ایک حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ گھر تشریف لائے تو دیکھا کہ عائشہ ایک عورت کو دم کر رہی. آپ نے فرمایا کتاب اللہ کے ساتھ اس کا علاج کرو. یہ صحیح ابن حبان کی روایت ہے. تو قرآن مجید کی کثرت سے تلاوت خود بھی کرنی چاہیے، اگر بیمار بہت ہی لاچار ہو تو کوئی اور پڑھ کر اس کو سنا سکتا ہے، خاص طور پر سورۃ الفاتحہ.
خارجہ بن سلت تمیمی اپنے چچا سے نقل کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، جب واپس جانے لگے تو ایک قوم کے پاس سے ان کا گزر ہوا جن کے ہاں ایک مجنون آدمی تھا جسے انہوں نے لوہوں کی زنجیروں میں باندھا ہوا تھا، اور ان کے گھر والے کہنے لگے ہمیں معلوم ہوا ہے کہ تمہارا یہ ساتھی خیر لے کر آیا ہے، کیا اس کے پاس کوئی ایسی چیز ہے جس سے یہ اس کا علاج کر سکے؟ وہ کہتے ہیں کہ میں نے سورۃ فاتحہ پڑھ کر دم کیا تو وہ ٹھیک ہو گیا. اصل بات ہے یقین کی، کیونکہ سورۃ الفاتحہ میں آتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو اس وقت انسان نیت کر لے کہ یا اللہ تو ہی ہماری مدد کر اور اس بلا کو دفع کر، اہدنا الصراط المستقیم، اور ہمیں سیدھا راستہ دکھا کہ ہمیں کرنا کیا چاہیے، کس طرح ہم اس مصیبت پر قابو پائیں. اسی طرح سورۃ البقرہ کی آخری آیات ہیں اور قرآن مجید کے کچھ اذکار ہیں جن کو پڑھا جا سکتا ہے. قرآن پاک کی آیات کے علاوہ مسنون اذکار ہیں جن کا پڑھنا انسان کو فائدہ دیتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کسی منزل پہ پڑاؤ ڈالے، یعنی کسی جگہ پر جائے تو یہ دعا پڑھ لے، تو اس جگہ سے کوچ کرنے تک کوئی چیز اسے نقصان نہیں دے گی. اور وہ کیا ہے؟ اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق. کسی شہر میں جائیں، کسی کے گھر میں جائیں، کسی بھی جگہ پر، کسی پارک میں جائیں، کسی تفریح پہ جائیں، کہیں جائیں، جاتے ہی جہاں اترے، گاڑی سے اترے، پہلے ہی پڑھ لیں، تو انشاءاللہ واپس آنے تک کوئی چیز اثر نہیں کرے گی. بچوں کو بھی سکھائیں. ایک اور روایت میں ہے اعوذ بکلمات اللہ التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما ينزل من السماء وما يعرج فيها ومن شر فتن الليل والنهار ومن كل طارق الا طارق يترك بخير يا رحمان. میں اللہ تعالیٰ کے ان تمام کلمات کے ساتھ پناہ چاہتا ہوں جن سے آگے نہ تو کوئی نیک اور نہ کوئی برا شخص بڑھ سکتا ہے، ہر اس چیز کے شر سے جو آسمان سے اترتی ہے اور جو اس میں چڑھتی ہے، اور رات اور دن کے فتنوں کے شر سے، اور ہر حادثے کے شر سے، سوائے اس حادثے کے جو خیر کا باعث ہو، اے رحم فرمانے والے. تو یہ دعا بھی بہت فائدہ مند ہے، اس کو روزانہ صبح شام پڑھنے کی عادت ڈال لیں. پھر اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب جادو کیا گیا تو حضرت جبریل علیہ السلام نے یہ دعا پڑھ کر آپ کو دم کیا تھا، بسم اللہ ارقیک من کل شیء یؤذیک من شر کل نفس او عین حاسد اللہ یشفی بسم اللہ ارقیک. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے. میں اللہ کے نام سے آپ کو جھاڑتا ہوں یا دم کرتا ہوں ہر اس چیز سے جو آپ کو اذیت دے، اور ہر نفس اور حاسد کی نظر کی شر سے اللہ آپ کو شفا دے، میں اللہ کے نام سے آپ کو دم کرتا ہوں. یا آپ اپنے بچوں پر بھی پڑھ کے دم کر سکتے ہیں کسی بھی بیمار پر. مشاری راشد کا رقیہ ہے جو یہ آئی فونز وغیرہ ہیں، آپ اس کے اوپر ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اس میں یہ دعائیں انہوں نے پڑھی ہوئی بھی ہیں. اسی طرح الہدا کی ویب سائٹ جو ہے یا farahhashmi.com پہ ایک ویب سائٹ ہے وہ دعا کے نام سے، اس میں آپ کو یہ دعائیں ملیں گی. انشاءاللہ ہم لنک فرنٹ پیج پہ بھی ڈال دیں گے تاکہ آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں. یاک نستعین کتاب انشاءاللہ اویلیبل بھی ہوگی، چھپی بھی موجود ہے، اور اس کے علاوہ آپ اس کو پی ڈی ایف کی شکل میں پرنٹ آؤٹ بھی نکال سکتے ہیں. اسی طرح ایک اور دعا ہے، بسم اللہ یبریک و من کل داء یشفیک و من شر حاسد اذا حسد و شر کل ذی عین. عثمان بن عفان سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا جس نے تین دفعہ صبح بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم پڑھی تو شام تک اس کو کوئی ناگہانی مصیبت نہیں پہنچے گی. پھر روزمرہ کی دعاؤں میں، خاص طور پر جب بیت الخلاء میں آپ جائیں، واش روم میں جاتے ہوئے، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، اے اللہ بے شک میں ناپاک جنوں اور جننیوں کے شر سے تیری پناہ چاہتا ہوں. پھر اسی طرح شوہر بیوی جب ایک دوسرے کے ساتھ جسمانی تعلق قائم کرے تو اس وقت خاص طور پر دعا پڑھنی چاہیے، بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا. تو یہ دعا پڑھنے والے کو جو اولاد ملے گی شیطان اسے نقصان نہیں دے سکے گا. اسی طرح طبی علاج میں طب نبوی سے جو علاج ہے اس میں اجوا کھجور کھانا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو صبح کے وقت 7 اجوا کھجوریں کھائے گا اس روز وہ جادو اور زہر سے بچا رہے گا. پھر اسی طرح لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، یہ اگر کوئی صبح اور شام کو 100 دفعہ پڑھ لے تو وہ اس دن شیطان کے شر سے محفوظ رہے گا، کوئی جادو جن کوئی چیز اس پہ اثر انداز نہیں ہو سکتا، اور قیامت کے دن بھی کوئی اس سے بہتر عمل لے کر نہیں آئے گا مگر جو دعا پڑھے. مسجد میں داخل ہوتے وقت اعوذ باللہ العظیم و بوجہ الکریم و سلطانہ القدیم من الشیطان الرجیم،
انسان جب یہ کہہ لیتا ہے تو ابلیس کہتا ہے کہ آج سارے دن کے لیے یہ مجھ سے محفوظ ہو گیا، اگر آپ مسجد نہیں بھی آتے تو صبح کے وقت آپ یہ کلمہ پڑھ لیں. معنی کیا ہے؟ میں اللہ انتہائی عظمت والے کی، اس کی ذات کریم اور اس کے سلطان قدیم کے ساتھ پناہ لیتا ہوں شیطان مردود سے. آیت الکرسی پڑھنا، صبح شام جو آیت الکرسی پڑھے وہ جنات کے اثر سے محفوظ رہتا ہے. سورۃ البقرہ پڑھنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورۃ البقرہ پڑھا کرو کیونکہ اس کا پڑھنا باعث برکت اور اسے چھوڑنا باعث حسرت ہے، اور اس کے پڑھنے والے پر جادوگر قدرت نہیں پا سکتے، یعنی کسی عامل کا عمل کوئی اثر نہیں کرے گا. سورۃ البقرہ کی آخری دو آیات پڑھنے والے کے لیے بھی بشارت ہے کہ جس نے رات کے وقت یہ آیتیں پڑھی وہ اسے رات بھر کے لیے کافی ہو جائیں گی، ہر شر سے بچا دیں گے، اور یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے محافظ مقرر کر دے گا آپ کے لیے. معوذتین سوتے وقت قل ھو اللہ، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، اپنے ہاتھوں پہ پڑھ کے اور پورے جسم پر اوپر سے لے کے جہاں جہاں تک ہاتھ پہنچے اسے پھیر لیا جائے تو کوئی چیز جسم پر اثر انداز نہیں ہوتی. اسی طرح صبح و شام تین تین بار یہ پڑھنے چاہیے، معوذات جو ہیں قل ھو اللہ، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس. خود اپنے آپ کو بھی دم کرنا چاہیے، ایک دوسرے کو بھی کر سکتے ہیں، اور کسی مستند معالج سے بھی کروا سکتے ہیں جو صحیح طور پر قرآن مجید پڑھے. بعض اوقات ہم پڑھتے بھی تو اس میں غلطیاں کرتے ہیں تو پھر اس کی تاثیر نہیں ہوتی، لیکن معالج خود دین کا پابند ہو علاج کی تاثیر پر کہ قرآن کے ذریعے فائدہ ہوگا، مریض کو یقین دلائے، اللہ کے نام اور کلام سے علاج کرے، عربی زبان میں آیات وغیرہ پڑھے، جو بھی دم پڑھنے کے لیے دے اس میں شرکی الفاظ نہ ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس دم میں کوئی حرج نہیں جس میں شرک نہ ہو، اور یہ یقین رکھے کہ شفا صرف اللہ کے ہاتھ میں، کسی معالج کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، کسی بھی بزرگ اور کسی بھی نیک بندے کے ہاتھ میں قطن کچھ نہیں، سب کچھ سب طاقتوں کا مالک صرف اللہ ہے، اور اسی یقین کے ساتھ علاج کروانا چاہیے یا کرنا چاہیے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ قرآن مجید کی کچھ اور آیات جو ہیں، جیسے سورۃ البقرہ کی شروع کی آیات ہیں، سورۃ آل عمران کی آخری آیات ہیں، سورۃ الاعراف کی کچھ آیات ہیں، ان آیات پر بھی مبنی ایک رقیہ سعد الغامدی کی آواز میں آپ کو مل جائے گا. خاص طور پر اگر اپنے جسم میں درد ہو آپ کو تو آپ درد والی جگہ پر ہاتھ رکھ کے بسم اللہ تین بار پڑھ کے اعوذ باللہ و قدرتی من شر ما اجد و احاذر سات بار پڑھیں، انشاءاللہ اس سے بھی فائدہ ہوگا. پھر حجامہ کرانا، کپنگ کروانا، پچھنے لگوانا، سینگی لگوانا، یہ علاج جو ہے یہ بھی بہت مؤثر ہے، کیونکہ جس جگہ تکلیف ہو وہاں جب پچھنے لگائے جاتے ہیں تو اس سے گندا خون نکلتا ہے، تو شیطان جو ہوتے ہیں، جنات جو ہوتے ہیں، وہ خون میں گھستے ہیں، خون ان کے لیے کیریئر ہے، جیسے اور ٹاکسنز کا کیریئر، تو جنات بھی اسی میں ٹریول کرتے ہیں جسم میں اور جا کے گھس کے بیٹھ جاتے ہیں بندے کو وہاں تکلیف دینے کے لیے. جب پچھنے لگتے ہیں اور خون کھینچا جاتا ہے تو باہر نکلنا پڑتا ہے ان کو، تو اللہ کے اذن سے وہ جاتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تمہاری دواؤں میں سے کسی میں بھلائی ہے تو پچھنا لگوانے یا شہد پینے اور آگ سے داغنے میں، اگر وہ مرض کے مطابق ہو یعنی فائدہ ہو جاتا ہے، لیکن آگ کے داغنے کو میں پسند نہیں کرتا. اس لیے شہد کا پینا خاص طور پر ہر مہینے میں کم از کم تین بار صبح کے وقت شہد براہ راست چاٹا جائے، اسے چمچ وغیرہ کے ساتھ نہیں، جیسے کسی ایسے گلاس وغیرہ میں ڈالیں اور تین گھونٹ پی لیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ خاص طور پر جو مسنون ایام ہیں اس میں اگر پچھنے لگوائے جائیں تو زیادہ فائدہ ہوتا ہے. کلونجی جو ہے وہ موت کے علاوہ ہر مرض کا علاج ہے. کلونجی کے اوپر بھی آپ قرآن پاک کی آیات پڑھ کر اس تیل جو ہے اس کو تکلیف والے حصے پر آپ اس سے مساج وغیرہ کر سکتے ہیں. کلونجی کے چند دانے بھی مریض کو کھلائے جا سکتے ہیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ آب زمزم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما ازمزم لما شرب لہ، زمزم کا پانی اس مقصد کے لیے جس کے لیے وہ پیا جائے. اگر آپ شفا کی نیت سے پی رہے ہیں تو انشاءاللہ اللہ تعالی شفا دے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روح زمین پر سب سے بہترین پانی زمزم ہے، یہ بھوکے کے لیے کھانا اور بیماری سے شفا ہے. ابو ذر غفاری کا واقعہ آپ کو یاد ہے نا کہ وہ کئی دن زمزم پی کر زندہ رہے تھے جب وہ چھپے ہوئے تھے. زیتون کا تیل، آپ نے فرمایا زیتون کھاؤ اور اس کو لگاؤ، بلا شبہ یہ مبارک درخت ہے. والتین والزیتون، اللہ تعالیٰ نے زیتون کی قسم کھائی. پھر یہ یاد رکھیے کہ بیماری پر صبر بھی کرنا چاہیے، جلد بازی نہیں کرنی چاہیے، اور جلد بازی میں غلط طریقوں پر نہیں چلنا چاہیے، اور ثابت قدمی کی دعا کرنی چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی بھی مسلمان کو کوئی بیماری، تکلیف یا کوئی بھی مرض ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو اس طرح گراتا ہے جیسے درخت اپنے پتوں کو گرا دیتا ہے.
تو یہ ایک ذریعہ بن جاتا ہے. دشمن تو آپ کو نقصان دینا چاہتے ہیں لیکن وہ آپ کے لیے خیر کا ذریعہ بن جاتا ہے گناہوں کو دور کرنے کا. سارے آج کی بات میں ایک یہ یاد رکھ لیں تو بہت فائدہ ہوگا, کیونکہ ہم تکلیف میں گھبرا بہت جلدی جاتے ہیں. بعض اوقات انسان اپنی عبادت اور نیکیوں کی وجہ سے ان درجات تک نہیں پہنچ سکتا جن پر تکلیف آنے پر صبر کی وجہ سے پہنچ جاتا ہے. تو کبھی بھی تکلیف کو برا بلا نہ کہے, ان کو بولے نہیں یعنی کہ وہ آئے عافیت اچھی, لیکن اگر اللہ کے اذن سے کوئی آ جائے اور انسان صبر کر لے تو اس کی وجہ سے ایک دم وہ بلند درجوں پہ پہنچ جاتا ہے. اور قیامت کے دن جن کو تکلیفیں پہنچیں گے اور انہوں نے صبر کیا ہوگا ان کو جو اجر ملے گا بے حساب, انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب, تو ان کا اجر دیکھ کر دوسرے لوگ کہیں کہ کاش دنیا میں ہماری سکن کینچے سے کاٹی جاتی, ہم صبر کرتے اور اسی قسم کا اجر پاتے. ایک کالی عورت تھی جس کو مرغی کا دورہ پڑتا تھا, تو اس نے کہا میرے لیے آپ دعا کریں کہ میں ٹھیک ہو جاؤں. تو آپ نے فرمایا اگر تم صبر کرو, یعنی میں کروں گا تو ٹھیک ہو جائے, لیکن صبر کرو تو تمہارے لیے اس کے بدلے جنت ہے. تو اس نے کہا کہ میں صبر کروں گی, بس آپ یہ دعا میرے لیے ضرور کر دیں کہ اللہ تعالیٰ میرا سطر ڈھانپے رکھے, یعنی کہ میرا سطر نہ کھلا کرے. تو آپ نے اس کے لیے دعا کی. اس حدیث سے بھی پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی دکھی ہے تکلیف میں تو کسی سے اگر دعا کرنے کے لیے کہتا ہے تو کوئی بدعت نہیں ہے. پھر اسی طرح بیری کے پتوں سے علاج, بیری کے سات پتے لے کر دو پتھروں کے درمیان کوٹ لیں, پانی میں ملا دیں اور اس پر آیت الکرسی اور قل ہو اللہ وغیرہ پڑھ کے تین گھونٹ اس میں سے پی لیں اور باقی کو جسم پر بہا لیں, تو انشاءاللہ اس سے بھی اثرات دور ہوں گے. فتح الباری میں اس طریقے کو بتایا گیا. لیکن شعبدہ بازوں کے پاس اور عاملوں کے پاس جا کر غلط طریقوں سے علاج نہیں کرنا چاہیے, حرام چیزوں کے ساتھ علاج نہیں کرنا چاہیے, تو حرام چیز پی کے یا کھا کے. اور جادو کا علاج جادو سے کرانا جو ہے, یا کاہنوں کے پاس جانا, عراف کے پاس جانا, یہ پتہ لگانے کی کوشش کرنا اچھا کس نے کیا ہے کیا ہوا, اور وہ غلط باتیں بتاتے ہیں اپنے بہن بھائیوں کے نام بتا کے لڑائی ڈلوا دیتے, اتنا تو جادو سے نقصان نہ ہوا جتنا غیب کا علم معلوم کرنے سے نقصان ہوا اور انسان کا ایمان گیا. تو ایسی چیزوں سے رکنا چاہیے. پھر اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کے 70,000 لوگ بلا حساب جنت میں داخل ہوں گے. یہ وہ لوگ ہیں جو نہ جھاڑ پھونک کرواتے ہیں نہ فال لیتے ہیں بلکہ اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں. ایسے کاہنوں نجومیوں عرافوں کے پاس نہیں جانا چاہیے, کیونکہ ان کے پاس جانے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے کسی نجومی کے پاس جا کر اس سے کسی چیز کے بارے میں سوال کیا کہ مثلا مجھ پہ کس نے جادو کیا, اس کی 40 رات کی نمازیں قبول نہ ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کسی کاہن یا نجومی کے پاس جائے اور اس کی باتوں کی تصدیق کرے کہ ہاں ہاں بالکل ایسے ہی کہ جو آپ بتا رہے ہیں صحیح کہہ رہے ہیں, تو گویا اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والی شریعت سے کفر کیا. اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے ایسے تمام شر سے اور شرارتوں سے. لیکن یہ ہے کہ خاص طور پر ہمیں اللہ تعالی کی حفاظت میں رہنے کے لیے اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے. آپ ان اذکار کی صبح و شام خود بھی پابندی کیجیے اور دوسروں کو بھی پڑھنے کے لیے کہیے. اللہ تعالی ہم سب کو ہر طرح کی ناگہانی مصیبتوں پریشانیوں اور ہر طرح کے خوف سے نجات عطا فرمائے. آپ سب کے لیے دعائیں اور نیک تمنائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.